شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت جویریہ بنت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس سے گزرے اور وہ اس وقت اپنی مسجد میں تھیں جہاں وہ باقاعدہ گھر میں نماز پڑھتی تھیں۔ دوپہر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ان کے پاس سے پھر گزر ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے پوچھا، تب سے تم اسی حال میں ہو، یعنی اسی وقت سے اس وقت تک تم ذکر و تسبیح ہی میں بیٹھی ہو؟ انہوں نے کہا، جی ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں چند کلمے ایسے نہ سکھا دوں جنہیں تم کہہ لیا کرو اور پھر پورا ثواب پاؤ؟ وہ کلمے یہ ہیں، سبحان اللہ عدد خلقہ، سبحان اللہ عدد خلقہ، سبحان اللہ عدد خلقہ، سبحان اللہ رضا نفسہ، سبحان اللہ رضا نفسہ، سبحان اللہ رضا نفسہ، سبحان اللہ زینۃ عرشہ، سبحان اللہ زینۃ عرشہ، سبحان اللہ زینۃ عرشہ، سبحان اللہ مداد کلماتہ، سبحان اللہ مداد کلماتہ، سبحان اللہ مداد کلماتہ۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اٹھتے بیٹھتے زیادہ سے زیادہ یہ کلمات کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔